السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. یہ قصص النبیین کا بارہواں لیسن سبق ہے. ہم اس کا ترجمہ کریں گے اور لغوی صرفی تحقیق کریں گے، یعنی باب کی، لغت کی اور ابواب کی. ہم پڑھیں گے الی مکہ، مکہ کی جانب، یعنی کہ مکہ کی جانب سفر کر رہے ہیں ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام. وغضبہ، اور غصہ ہوئے، فعل ماضی ہے، واحد مذکر غائب فعل ماضی ہے اور واحد مذکر غائب ہے اور فاعل اس کا موجود ہے. وغضب قوم ابراہیم، اور ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کی قوم غصہ ہوئی. وغضب، اور غصہ ہوا، الملک، بادشاہ. وغضب، اور غصہ ہوئے، والد ابراہیم، ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام کے والد بھی غصہ ہو گئے. وارادہ، ارادہ یرید ارادتن، معنی ہے اس کا ارادہ کرنا، اور یہ باب افعال سے ہے. ارادہ یرید ارادتا، معنی ارادہ کرنا، چاہنا. اجوف واوی ہے، این یسافر، کہ وہ سفر کرے. سافر یسافر مسافرتاً، باب مفعال سے ہے. الی بلد آخر، دوسرے شہر کی جانب. ویعبدو، ویعبدا، اور عبادت کرے. فیہ اللہ، اللہ تبارک و تعالیٰ کی، اس میں یہ اللہ یعبدو کا فاعل ہے، وہ مفعول ہے. اور یعبدو کا جو عطف ہو رہا ہے وہ یسافر پر ہو رہا ہے، یعنی ان ناصبہ کی وجہ سے یعبدہ پر، یعبدہ کی دال پر نصب آ رہا ہے. ویدعو، اور لوگوں کو بلائے. والناس، اور لوگوں کو بلائے. الی اللہ، اللہ کی جانب. یہاں اس کا واو کے اوپر بھی جو نصب آ رہا ہے وہ ان ناصبہ کی وجہ سے آ رہا ہے، اور اس کا معنی ہے بلانا. جی، اب ہم آگے چلیں گے. وخرج ابراہیم، ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نکل پڑے، ماضی کا صیغہ ہے. من بلد، ہی اپنے شہر سے. وودع، اور الوداع کہہ دیا والدہ ہو اپنے والد کو. وقصد، اور قصد کیا ابراہیم، ابراہیم نے مکہ، مکہ کا. ومعہ، اور ان کے ساتھ. زوجہ، ان کی اہلیہ محترمہ تھیں. حاجر، جن کا نام حاجرہ تھا. یہ زوجہ، حاجر یہ مضاف الیہ ہے، اس کا زوجہ کا مضاف الیہ، یہ مضاف الیہ ہے. وکانت مکہ، اور مکہ شہر ایسا تھا. لیسا، نہیں تھا. فیہا، اس میں. خوشبن، کوئی گھاس. اور ولا شجرن، نہ ہی کوئی درخت. شجرن جمع اشجار، اور غشبن کا معنی ترجمہ وہ جمع ہے اس کی اعشابن، عشبن جمع اعشابن. وکانت، اور مکہ ایسا شہر تھا. لیس فیہا، جس میں نہیں تھا. بئرن، کوئی کوا. ولا نہرن، بئرن ولا نہرن، نہرن جمع نہار. وکانت، اور مکہ ایسا شہر تھا. لیس فیہا، جس میں نہیں تھا کوئی حیوان، کوئی جاندار چیز، جانور. ولا بشر، نہ کوئی بشر. جی، ووصلا، اور ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام جدا ہو. ووصلا الی ابراہیم، ووصلا ابراہیم الی مکہ، ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام پہنچ گئے مکہ. ونزل فیہا، اور اس میں اتر گئے، یعنی کہ مکہ پہنچ گئے ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام. وطرک، اور چھوڑ دیا ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے. زوجہ، اپنی زوجہ حاجرہ، حاجرہ کو. یہ مبدل من بدل بھی ہو سکتا ہے. وولدہ، اور اپنے بیٹے کو اسماعیل کو. وولدہ اسماعیل، مبدل من بدل. ولما، اور جب ارادہ کیا ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے. ان یذهب، کہ وہ جائے. قالت زوجہ، ان کی زوجہ یعنی حاجرہ نے فرمایا. الی اینا، کہاں جا رہے ہو؟ یا سیدی، میرے سردار. اتترکنی ہونا، کیا آپ مجھے چھوڑ رہے ہیں یہاں پر؟ اتترکنی، کیا آپ مجھے چھوڑ رہے ہیں؟ ولیس ہونا، اور یہاں پر ما ان، نہ پانی ہے. ولا طعام، نہ ہی کھانا ہے. حل، کیا امرک اللہ بہذا، آپ کو اللہ رب العزت نے اس کام کا حکم دیا ہے، آپ مجھے یہاں تنہے تنہا چھوڑ رہے ہیں. قال ابراہیم، ابراہیم علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا. نعم، جی ہاں، اللہ رب العزت نے مجھے حکم دیا ہے. قالت،
ہاجرہ فرمایا ہاجرو ہاجرہ نے فرمایا اذن تب تو لا یضیعنا اللہ رب العزت ہم کو ضائع نہیں فرمائے گا. اس کے اندر جو غلطی ہوئی وہ آپ متنبہ فرمائیں, میں انشاءاللہ ٹھیک کروں گا. اور کمنٹ کر کے بتائیں کہ سبق کیسا لگا. باقی ہمارے لیے بھی آپ سے دعا کی درخواست ہے اور ہماری ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کریں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.